السلام علیکم پیارے حضور میرا نام انیلا سجاد ہے ایک تو میرے پیاروں کے لیے دعا کی درخواست ہے حضور جب شادی ہو جاتی ہے تو میاں بیوی کو ایک دوسرے سے بہت امیدیں ہوتی ہیں اگر وہ ان امیدوں پہ پورا نہ انسان اتر سکے تو پھر چھوٹی چھوٹی لڑائیاں جھگڑے ہو جاتی ہیں جن سے پھر بعد میں اور بھی زیادہ سے مخالف اس کے لیے کیا آپ اس کا اس لیے زیادہ امیدیں رکھتے ہیں وہ دونوں ہی پاگل ہیں وہ آئیڈیل کی تلاش نہیں کرنی چاہیے ٹھیک ہے جو حقیقت ہے دنیا کی زندگی کی اس کو سمجھنا چاہیے کوئی انسان پرفیکٹ نہیں ہوتا ٹھیک ہے عورت میں بھی کمزوریاں کمیاں شارٹ کمنگز ہوتی ہیں اس مردوں میں بھی ہوتی ہیں ٹھیک ہے کمزوریاں کمیاں اس لیے جب میرے پاس آتے ہیں نا کوئی ایسے جوڑے کہ نصیحت کریں شادی کے بعد تو میں کہتا ہوں اپنی آنکھ اور زبان اور کان ایک دوسرے کی برائیاں دیکھ اور سن کے بند کر لو تو تمہارے جھگڑے ختم ہو جائیں گے ٹھیک ہے میاں بھی بند کر لے اپنی زبان اور آنکھ اور بیوی بھی بند کر لے ٹھیک ہے اگر تلاش کرنے لگو تو پھر تو کھود کھود کے تو آٹا گوندھنے والے کی تیری آٹا گوندھتے ہوئے کونی کیوں ہل رہی ہے اسی پہ لڑائی ہو جائے گی ٹھیک ہے نا ایک چھوٹا سا اور سوال حضور آپ بیگم صاحبہ کو کون سے موقع پہ کوئی تحفہ پیش کرتے ہیں جب میرے موقع پہ تو کوئی نہیں عیدوں پہ عیدی دے دیتا ہوں اچھا بس چلو آگے